وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. محترم حضرات ساری خود بروشز بہ رب العالمین کن شکر و سپاس پیش کران ام پہ درود و سلام سوزان برزاد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام رب العالمین کائنات خاطر باعث ہدایت باعث رحمت باعث مغفرت بنائی ام رب العالمین کائنات کن مبوس فرمائی امی غلط تاکہ کائنات لبی راہ ہدایت صراط مستقیم تجاه رب العالمين انكر خطاب پیغمبر کریم علیه الصلاة والسلام یاسین والقرآن الحکیم انك لمن المرسلین على صراط مستقیم بو رب العالمين اسمانی گوری جتمس رب العالمين انكر پانی نور تحضیق ثبت کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم شو صراط مستقیم اس پر اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم انكر بیان با خیر الحدی حدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کائنات تین وال انسان خاطر واجب کہ تم کر ابتدا تم کر اتباع محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تہ زانان عظیم اخ عظیم اخ عبادت اخ موسم اخ اس پہ سایہ پھن سہ آج اس نش جدا گسان رحمت ہند مغفرت ہند اور اللہ تعالیٰ سند عنایات ہند ایمان اس ماحول یہ گو اس نش جدا بہرحال رب العالمین دیتا تعلیم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیتا ہدایت من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه یہ رمضان المبارک قیام کر ایمان کی بنیاد پر دے ثواب کی نیت تین گناہ شوار معاف کرنا من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه یہ ماہ شام جو روز تھا ایمان کی بنیاد پر دے ثواب کی نیت تین گناہ شوار معاف کرنا یہ رات مز اخ عظیم ترین رات اب متعلق فرمو رسول کائنات علیہ الصلوۃ والسلام فرمو من قام لیلۃ القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه یہ قیام کر لیلۃ القدر ایمان کی بنیاد اس پہ بے ثواب کی نیت ہے ان گناہ شوار معاف کرنا وہ مغفرت ہی مغفرت اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بے حدیث ہوا کہ بیان فرمو خلاص برباد سے تو شکر جبریل امین لان دعا حالات سے برباد سے تو شکر قبولیت اہم ترین شرف رب العالمین سن کس کر رب العالمین قبول کس کر صحابہ کرام گوس معمول صحابہ کرام شرف رضوان اللہ علیہ اجمعین یعنی تم آخر کس سمخان جیز دو تم اس بنان تقبل اللہ منا و منکم تقبل اللہ منا و منکم اللہ تعالیٰ کے دن سے قبول اجد تحجی تکا جی تم اس فکر دامن گیر تکا جی تم اس مطمئن ثانی پہنچ کے تکا جی تم اس کی خوف یہ در اس کر عمل ہے اس دت عمل انجام اس پھیل روز اس کر قیام اس پھیل خیام مگر وہ رب العالمین سائیں رب العالمین اس قبول کرے کہ نہ کہ رب العالمین جو قانون قرار ہے انما يتقبل الله من المتقين رب العالمین جو قبول تش شان ہے اس متقی اس اس تقوا شعار ہے اس پرہیزگار ہے اس اللہ تعالی سے ان احکام بجا اوی کرن والا اللہ تعالی سے نواہی با جن والا کی تجا یہ شرط رب العالمین انما يتقبل الله من المتقين رب العالمین نے قبول کران مگر جتاس کران اس متقی ہے متقین من عظیم ترین متقی سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سیدنا اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام یہ دونوں پیغمبر نئے پسند بنائے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے کردار رب العالمین یسنوان قران کریم اس میں فرماوان و اذ يرفع ابراہیم القواعد من البيت و اسماعیل ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم سورۃ الكريات یعنی بیت اللہ ثانی رس کران یعنی اللہ تعالیٰ سے کی ات کہنا کسن اللہ تعالیٰ سے کی گارش ثانی رس کران یعنی اللہ تعالیٰ سے کی گارش بیت اللہ
یس کائنات میں سال کو افضل ترین گرچو یس فرمو رسول کائنات علیہ الصلوۃ والسلام شفیل منزلین پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام میں تشان پیغمبرن اخر الزمان پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یس متعلق فرمو فرمو کہ شخص اصل اخر نماز پڑھی ای مشو ایک رشت نماز میں ثواب یہ بیت اللہ کران تعمیر اللہ تعالی سن گھر کران تعمیر اللہ تعالی سن عبادت کی خاطر کران گھر تعمیر اور گھر تعمیر کران دمیر مل پتھر ان کران تعمیر معمار ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور مزدور کام کران اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کہیں تل نام اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام دیوار بنی کران دیوار بنان بیت اللہ رب العالمین یہ حرکات یہ اخلاص ان شاء عمل پیش کران رب العالمین فرمان یاد کر اس وقت یہ تم قرآن تم دیوار یہ دیوار کھڑا ہے اور یہ مکمل گئی تعمیر یہ کعبۃ اللہ کو تعمیر وان جس تم پنیا فقط گھروا رسن اشہد اللہ تعالی سن گھر تعمیر اشہد بہت کارنام اشہد علیم ترین کارنام رب العالمین سن گھر کائنات سن رب العالمین سن عبادت اس قدر یہ من کو فخر رسن یہ من کو گھروا رسن مگر قرآن کریم جو ہے اشہد دارے سن قرآن کریم فرمانا کہ ان حال ہے کہ دائیں کہ من بدلی بنا رب العالمین کہ من اس فکر دامن گیر کہ من اس غم تمہارا شیدار تمہارا شیخو اچھے کری تا رب العالمین کہے قبول کیا اچھے لینا کیا جو قبول کرنا ہے رب العالمین پانے رب العالمین نے دھوم کہا پانے شہی رب العالمین نے دھوم پانے کہا سہیم رب العالمین نے دھوم پانے کہا نہیں اندر بسیر لئے سکر میں شیخ شہی وہ سمیل بسیر رب العالمین سے انہوں کہیں رب العالمین کی عظیم عظیم تہیل ہا نشو ملکہ میں دستہ شریف نشو انبیاء کرام میں دستہ شریف نشو اولیاء اللہ میں دستہ شریف نہ فرشتہ نہ ملک مقرب نہ انبیاء مرسل علیہ الصلوۃ والسلام شکن لہ الملک علا لہ الملک والامر علا لہ الخلق والامر بعد کی پانے کران کائنات میں نظام کی پانے کران ان امره الى على شيء ان يكون له كن فيكون تاسو معاملہ کیجیے کہ یہ ذات رب العالمین کی یسان کا معاملہ کیجیے وقو بلی سبن شکران کن اس رسان ہے یہ رسان آسان عدم دول اس رب سن کی جوان عدم دول رب یمان کی تیشو کران ہے فعال لما یرید رب العالمین یہ یسی تیشو کران ہے کاشر مطاعت کرن ہوں کا نبی کا پیغمبر کا ملک کا بھر شکر انکار کرن ہوں تنشل اعتراض کرن ہوں غلط اور قبولیت اس کے اس کے دستان سے ہے نہ تو پیغمبر اللہ اعظم پیغمبر خوش ابراہیم یہ سب عالمین فرمو ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا ولم یکن من المشرکین شاکرا لانہم اجتباہ وحداہ الى صراط المستقیم ان ابراہیم اے انسانو پیشہ ابراہیم پوچھو ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ یہ اس امت کے قانت یہ اس فرما برما یہ اس مدی اللہ تعالی رب العالمین پانے اظہار کر رہا ہے یہ اس مدی حلیفہ یکسو یہ اس مستانس بیدن معبولانی پرحق معبولانی بیدن کن نام کے بلکہ یہ اس تنی حبارت کر رہا ہے اندر کھلن کھلن برا یا قوم اننی بری مما تعبدون مما تعبدون من دون اللہ بری یہاں کی دے ذرون اللہ سکرات شکران بجرمی بری رب العالمین یہود کردار یسنوان حریفہ ولم یکن للمشرکین کان منان عظمت وال پروردگار توحید معمور بلکہ ذات واحد ذات ذوالجلال حضرت اللہ جل شانہ کان کران ایران ولم یکن للمشرکین یہ اس میں رب العالمین اس شریف حرام وارد ہونے کے شاکر لہن ہوئی اللہ تعالیٰ سیدن نعمت اللہ شکر گزار انتبا اس عظیم ترین صدقے کے رب العالمین عظیم ترین صدقے کے جان ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام انتبا یہ سب اس کو پان بنا ہوں پیغمبر کیے بلکہ اس قوم کو عرش ہوئے لبن عرش ہوئے لبن اس شکر میں منتخب پان ان پیغمبر بن نکھر قوم العظم پیغمبر پاس نوح علیہ الصلوۃ والسلام ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم اول العظم پیغمبر یم اول الاخ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام انسی ابراہیم اس متعلق فرمان رب العالمین انتبا یس اس کو اور پنی ربن وحداؤ الى صراط مستقیم انسی اس کو حداؤ ربن صراط مستقیم اس کو اور بیجے فرمان رب العالمین واتخذ اللہ ابراہیم خلیلہ
inna ibrahim la allahun halim ya sayyid allah allah bar bar rabbul alamin sun nuru bar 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 of tanin bara rabbul alamin gol seni pesh karun bol bar bar rabbul alamin sun ruju karun bol bar bar rabbul alamin zor karun bol rabbul alamin kishan balan karan tasan ajin paygambar halim yes gurdwar peju qurani karim bayat kirdar ابراهيم عليه الصلاه والسلام رب العالمين الغلاغر كان من القران الكريم اسمه اجل السماوات وكذلك نري ابراهيم ملكوت السماوات والارض وليكون من الموقنين اشهد اسمان انت زمينا في الملكوت ابراهيم عليه الصلاه والسلام وليكون من الموقنين تاكي يهون يقين كشي اضافه يهون يقين هري يمن كشي بندس نبوة سر مكمل فوقتي وكشي باشي تبشي رب العالمين بيجاء فرماوان ألم ترى الى الذي وان قال ابراهيم ربي ارني كيف تحيي الموتى ربا يا بهار يا ايها مكري مجاهد مردن كيف تحيي زندہ کران رب العالمين فرمایان قل اربعه من الطير طور پرند رکھ فصرهن اليك فكر غلا جب اكن ما يمرلا في مانس نہ سيري فصرهن اليك ثم يجعل على كل جبل منهن جزاء فاتح بغاویم یہ مادر کی حصہ اس مادر کی حصہ یہ برزابت پہاڑن پہ سمدہ بہننا فکری من آلو یا تین کسایا یہ سیری لئی دوان ابراہیم علیہ السلام حجم سے فرماوان رب العالمین فرماوان اولم مومین ایمان شوڑا نا ایمان شم ولیکن لیتمعین قلبی